بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہمیرا مدثر آج آپ کے ساتھ ہنٹر بیف کی ریسیپی شیئر کروں گی جو کھانے میں بہت ہی مزیدار اور بنانے میں بہت ہی آسان ہوتا ہے. اس کو آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اسے سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیو دیکھ سکیں, اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. میں اس کو پریشر کوکر میں بناؤں گی. اس کو بنانے کے لیے صرف ان جو چیزوں کی ضرورت ہے وہ یہ ہیں. یہ تھوڑا سا سویا سوس جائے گا اس میں تقریباً 4 ٹیبل اسپون کے برابر. 2 ٹیبل اسپون میں نے اس میں, 1.5 ٹیبل اسپون میں نے اس میں بلیک پیپر یوز لوں گی. 1 ٹیبل اسپون میں نے اس میں لہسن ادرک کا پیسٹ لیا ہے. 1/2 ٹی اسپون میں نے اس میں نمک یوز کروں گی کیونکہ سویا سوس میں نمک ہوتا ہے. آخر میں اس میں لیمن جوس جائے گا. اس کو ہم اس طریقے سے فوک سے اس کے اندر اس طرح سے کر لیں گے کہ نمک اندر تک جو ہے اس کے چلا جائے. اس طرح سے کرنے سے یہ اندر تک گل جائے گا اور اس کے اندر بہت اچھا سا جوس آ جائے گا سویا سوس اور اس کا. بس ایسے کر کے اس کو میں اس میں پریشر میں رکھوں گی. پھر اس میں ایک جگ پورا بھر کے پانی ڈالوں گی میں. یہ سویا سوس چلا جائے گا اس میں, لیمن جوس ابھی نہیں جائے گا. یہ بلیک پیپر جا رہا ہے اس میں, جنجر گارلک پیسٹ اور یہ نمک. سب چیزیں ڈال دی میں نے اس میں, اور بس نہ اس میں کوئی آئل جائے گا کیونکہ تھوڑا سا ہمارا میں نے جو گوشت لیا اس میں بھی تھوڑا چکنا لگا ہوا ہے تو اس میں آئل نہیں جاتا. یہ بس اسی طریقے سے میں اس کو کرتی ہوں. یہ 1 گھنٹے تقریباً فلیم پہ رکھ دیا ہے, اور اس کے میں اس کو تقریباً جب تک اس کا پانی خشک نہیں ہو جاتا اس کو میں پریشر میں کرتی رہوں گی. اور اس کا جب اس پہ سیٹی آ جائے گی تو میں اس کا فلیم تھوڑا لو کر دوں گی اور اس کو خوب اچھی طریقے سے گلنے دوں گی. جب یہ ریڈی ہو جائے گا تو میں آپ کو اس کو دکھاتی ہوں. اب ہم اسے چیک کر لیتے ہیں. میں نے اس کا چولہا آف کر لیا تھا اور اس کے اس طرح سے اس کو اس کی جو اندر سے اب میں اس کو کھول کے دیکھیں چیک کر رہی ہوں. دیکھیں کتنے اچھے سے اندر تک اس کا جو پانی میں نے ڈالا تھا وہ سب خشک ہو گیا ہے, اور یہ دیکھیں کس طرح سے اندر تک اس کا سوس جو ہے ہو گیا. اور اب میں بس اس کو کچھ نہیں کرنا ہے, نہ اس کو بیک کرنا ہے. یہ خود ہی اتنا مزے کا بنا ہے ہوتا ہے. اور آپ اس کو اسی طریقے سے جو ہے دیکھیں میں فوائل میں کروں گی. اب یہ دیکھیں میں اس کو اس طرح سے, یہ میں نے فوائل لے لیا ہے اور یہ میں اس طرح سے اس کو نکال کر اور بس ایسے ہی اس کو فوائل میں رکھوں گی. لیکن کتنا اچھا سا یہ سافٹ ہوا ہے ہمارا. اس کو بیک کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے آپ کو, اتنا مزے کا ٹیسٹ اس کا ہوتا ہے. ٹوٹ کہ وہ ہو گیا, کتنا اچھا یہ سافٹ اندر سے گلا ہے. یہ دیکھیں سوس بھی کتنا اچھا آیا اس کے اندر. آپ چاہیں تو اس کو اوون میں وہ کر سکتے ہیں لیکن ضرورت نہیں ہے, یہ ویسے ہی اتنا زبردست اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے. بس آخر میں اس میں لیمن جوس ایڈ کروں گی. اگر آپ کو کھٹا جیسا پس اتنا پسند ہے اس کے حساب سے آپ ڈالیے. یہ میں نے تقریباً 2.5 کلو کا پیس لیا تھا, یہ میں نے آپ کو بتانا بھول گئی تھی. 2.5 کلو کا پیس تھا یہ پورا. اور بس اس کو اس طرح سے کر کے آپ کا جب بھی دل چاہے کسی فوائل میں کیا پیس کو اور اوون میں رکھا یا مائکرو ویو میں اس کو گرم کیا, بس یہ ہمارا ہنٹر بیف تیار ہے. میں نے اسے فوائل میں کر لیا اس طریقے سے. اب آپ اس کو دیکھیں یہ کتنا اچھا سا اندر سے گلا ہے. یہ دیکھیں کتنی سافٹ اس کی وہ چھری ڈالنے سے بھی جو ہے یہ بہت اچھا سا اندر تک گل گیا ہے.
آپ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا، آپ کو یہ بہت پسند آئے گا، اور آپ مجھے بتائیے گا کمنٹ کر کے کہ آپ کو یہ کیسا لگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ریسیپی پسند آئی ہے تو اس کو آپ ضرور ٹرائی کیجیے، اور اگر آپ اسے آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا فیس بک لنک نیچے دیے گئے ڈسکرپشن پہ موجود ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ریسیپی پسند آئی ہے تو ہمیں ہمارے یوٹیوب چینل پہ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ آپ کو ہماری یہ ریسیپی پہنچ رہی ہے۔ اب تک اگر آپ نے ہمارا سواد کچن کا پیج سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیو دیکھ سکیں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ آئندہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ریسیپی کے ساتھ۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار لائکنگ سواد کچن۔